السلام وبركاته میں سب لوگوں کے سامنے ایک نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنا رہا ہوں او جس کے لیے محفل کونان سجی ہے فردوں سے بری جس کے وسیلے سے بری ہے او جس کے لیے محفل کونان سجی ہے فردوں سے بری جس کے وسیلے سے بری ہے او ہاشم مکی احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر منصوب ہے جس سے ورفعنا لك ذكرك اللہ کا فرمان الم نشرح لك صدرك منصوب ہے جس سے ورفعنا لك ذكرك جس ذات کا قرآن میں ذکر جلی ہے نبی میرا نبی ہے او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے او جس کے لیے محفل کونان سجی ہے فردوں سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے او ہاشم مکی سب کا نبی ہے او میرا نبی ہے السلام علیکم